नाज़रीन, गजा और वेस्ट बैंक में इंटरनेशनल पीस कीपिंग फोर्सेस जो है वो डिप्लॉय हो सकती हैं। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट होगी, फ़लस्तीनियों के मुकदमे की बहुत बड़ी जीत होगी और इजराइल के लिए ये बहुत बड़ा धचका है और इजराइल के लिए ये फाइनल इख्तिताम होगा उनके तमाम मंसूबों का। इसके साथ साथ जो इजराइल के अंदर से खबरें सामने आ रही हैं वो भी बहुत अहमियत की हामिल हैं। नेतन्याहू के खिलाफ जो आप कह लें कि जो शिकंजा है वो कसता चला जा रहा है और जो अब बाकायदा इंटेलिजेंस इदारों के साथ लड़ाई शुरू हो गई है उसने रही सही कसर भी इस वक्त निकाल दी है। इस वक्त नेतन्याहू के खिलाफ जो है वो जो बिजनेस तबका है वो भी निकल आया है। इवन यूनिवर्सिटीज़ के अंदर मुजाहरे हो रहे हैं और यूनिवर्सिटीज़ मुजाहरों को इस वक्त अरेंज कर रही हैं, ऑर्गेनाइज कर रही हैं और फार्मर और हाजिर सर्विस जो सिक्योरिटी ऑफिशियल्स हैं वो नेतन्याहू के खिलाफ निकल आए हैं। दरअसल वहाँ पर एक बात जो बहुत तेज़ी के साथ इस्टेब्लिश हो रही है कि नेतन्याहू और उसकी पॉलिसीज़ ये इजराइल के लिए एक सिक्योरिटी थ्रेट बन चुकी है। यानी उनको फ़लस्तीनियों के साथ कोई हमदर्दी नहीं है, सब ग्रेटर इजराइल के हामी हैं, फ़लस्तीन को किसी को पसंद नहीं है। लेकिन जो बहुत बड़ी तब्दीली है वो ये है कि पहले नेतन्याहू के इक़दामात को वो ग्रेटर इजराइल की सूरत के अंदर देख रहे थे, लेकिन अब उनको जो नतायज सामने आए हैं और इतनी जिल्लत हमें शिकस्त लेबनान फ्रंट के ऊपर, गजा के फ्रंट के ऊपर हूथीज़ के सामने जो है वो हुई है, उसके नतीजे में अब वो जिसको कहते हैं अकल ठिकाने आ जाना, वो पता नहीं कौन सी इमेजिनेशंस के अंदर थे कि वो पता नहीं क्या कर डालेंगे। तो डिफीट के बाद अब जो उसके इम्पैक्ट्स और रिजल्ट्स आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं उनकी अकल ठिकाने आ रही है और वो इस बात को एस्टेब्लिश कर रहे हैं कि नेतन्याहू इज अ सिक्योरिटी थ्रेट फॉर इजराइल। ये बातें मगरबी मीडिया में लिखी भी जा रही थी, इजरायली मीडिया में जो उनके थिंक टैंक्स हैं मुट्ठी भर वो ये लिख तो रहे थे, लेकिन एज अ होल इन सोसाइटी, इन इंस्टीट्यूशंस अब इस बात को जो है एस्टेब्लिश किया जा रहा है। तो जब ऐसी एक फिजा पैदा हो जाती है तो उसके बाद आप देखिए कि फिर उसका नतीजा लाजमी यही निकलता है कि वो या हुक्मरान अंजाम की तरफ जाता है या वो पूरी की पूरी कॉलोनी, अगर वो कॉलोनी हो तो। अच्छा, अब नाज़रीन यहाँ पर यूरोप कह रहा है कि वो 40 बिलियन पाउंड है वो यूक्रेन को देगा और पुतिन और ट्रंप की जो कॉल है वो होने जा रही है कुछ घंटों में। और इसके साथ साथ चीन ने बड़ी हार्श जो ड्रिल्स हैं वो ताइवान के गेट शुरू कर दी हैं, ताइवान को एक अंदाज में घेर लिया है और इसको इस तरह से देखा जा रहा है कि जैसे इन्वेजन की तैयारी जो है वो चीन कर रहा हो, यानी वो ड्रिल्स उसी अंदाज के अंदर जो है वो की जा रही हैं। तो साउथ चाइना सी के अंदर जो एस्केलेशन है वो बढ़ रही है और मजीद बढ़ेगी क्योंकि एशिया असल में मैदान जंग बनने जा रहा है। ये तमाम सूरत हाल नाज़रीन हम आपके सामने रखते हैं। इस वक्त बड़ी बड़ी खबरें हमारे पास हैं, लेकिन मैं पहले एक चीज आपके साथ शेयर करता हूं। नाज़रीन देखिए, इस वक्त अमेरिका एक सुपर पावर है, इसमें कोई शक नहीं है। इजराइल एक बड़ी ताकत के तौर पर अभी तक मौजूद है, इसमें भी कोई शक नहीं है। लेकिन सवाल यह है कि बड़ी ताकत होने का क्या मतलब? क्या वो सब कुछ कर सकते हैं? जो भी वो मुंह से बोल दें या जो भी वो प्लानिंग कर लें, जो भी वो मंसूबे बना लें, क्या वो सब अचीव कर सकते हैं? अब देखिए, अमेरिका सुपर पावर तो पिछले 80 सालों से है, लेकिन वो एशिया में एक भी जंग नहीं जीत सका। तो जो उनके मंसूबे इस वक्त हैं फ़लस्तीन के हवाले से, मिडिल ईस्ट के हवाले से, क्या वो इसको अचीव कर सकते हैं? अब देखिए, अमेरिका जो मजीद जंगों के अंदर हमें ड्रैग होता हुआ नजर आ रहा है, मिडिल ईस्ट के अंदर जो है वो मजीद ड्रैग होता हुआ नजर आ रहा है। और ट्रंप की जो गैर रिवायती पॉलिसीज हैं, क्या ये अमेरिकी एम्पायर को, वो अमेरिकी एम्पायर जिसके साथ इसराइल का वजूद जुड़ा हुआ है, इसराइल का क्याम जुड़ा हुआ है, क्या ट्रंप की पॉलिसीज क्या वो इस अमेरिकी एम्पायर को बचा सकती हैं, मजीद ताकतवर बना सकती हैं? तो मैं आपके साथ जो चीज शेयर करना चाह रहा हूं कि चीन जो है वो तेजी के साथ तरक्की कर रहा है। चीन इस वक्त अमेरिका को बहुत सारे जो शोबे हैं उसमें पीछे छोड़ चुका है और अमेरिका जब इधर ड्रैग है तो चीन और तेजी के साथ तरक्की कर रहा है। मिसाल के तौर पे अभी एक खबर जो बहुत बड़ी वहां सामने आ रही है, मैं आपके सामने रखता हूं। चाइनाज डार्क फैक्ट्री रेवोल्यूशन, द फ्यूचर ऑफ ऑटोमेशन। अब जिस टेक्नोलॉजी को चाइना अचीव कर रहा है, जो इनोवेट कर रहा है, उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है और उनकी इकोनॉमी जिस तरह से ग्रो कर रही है और जिस तरह से इजादात वहां पर हो रही है, साइंटिफिक सुपर पावर उसको करार दे दिया गया है। अमेरिका उसके करीब करीब भी नहीं है। अब आप देखिए, ये जो रेवोल्यूशन एक नया आया है उसमें वो कह रहे हैं कि जो उनकी फैक्ट्रीज हैं वो मुकम्मल तौर पर जो है वो रोबोट्स उसमें काम करेंगे। और ये डार्क फैक्ट्री रेवोल्यूशन इसको क्यों कहा जा रहा है? फैक्ट्रीज में अंधेरा होगा, फैक्ट्रीज में लाइट की जरूरत नहीं होगी क्योंकि रोबोट्स काम कर रहे होंगे, वो नाइट विजन टेक्नोलॉजी के जरिए काम कर रहे होंगे और इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत नहीं होगी, लाइट की जरूरत नहीं होगी। इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि जो प्रोडक्ट बनेगी उसकी जो प्राइस है वो और ज्यादा लो हो जाएगी, एनर्जी की प्राइस उसमें से निकल जाएगी। ठीक है, तो उनकी जो प्रोडक्ट है वो जो आलमी मंडी है उसमें जो वेस्टर्न प्रोडक्ट्स हैं या बाकी दुनिया के प्रोडक्ट्स हैं उनको और पीछे छोड़ देंगी क्योंकि वो और ज्यादा चीप तैयार होगी। क्या अमेरिका ऐसी टेक्नोलॉजी के करीब भी है?
بالکل نہیں ہے. تو یہ بنیادی بات ہے کہ امریکہ اس وقت ایگریشن بھی کرے گا, ان کے پاس پاور ہے, وہ استعمال بھی کر سکتے ہیں, جیسے انہوں نے یمن کے اوپر استعمال کرنا شروع کر دی ہے. دیکھیے اگر وہ غزہ کے اوپر بمباری کرنا چاہیں تو ان کو کون روک سکتا ہے؟ کوئی بھی نہیں روک سکتا. لیکن اصل بنیادی بات یہ ہے کہ کیا طاقت استعمال کر کے, سارا کچھ کر کے, کیا وہ اپنے وار گولز اچیو کر لیں گے جو انتہائی ان ریئلسٹک ہے؟ کیا اسرائیل کے اس ڈوبتے بیڑے کو وہ کس طرح سے بچا لیں گے؟ تو آپ کے سامنے ہے کہ یہ ایسا ہونے والا نہیں ہے. چین ان کو بہت پیچھے چھوڑتا چلا جا رہا ہے. اور اس وقت دیکھیے امریکہ یونائٹڈ نہیں ہے, ڈیموکریٹس اور ریپبلکنز میں جو لڑائی بڑھتی چلی جا رہی ہے, اور امریکہ اس وقت ایک پالیسی کے اوپر متحد نہیں ہے. ٹرمپ کہیں اور کھڑا ہے, امریکہ کہیں اور کھڑا ہے, ان کی پولیٹیکل ایلیٹ کہیں اور کھڑی ہے, ان کی ملٹری کہیں اور کھڑی ہے, سوسائٹی کہیں اور کھڑی ہے. تو وہ جیسے ماضی میں ہوتا تھا کہ امریکہ کی ایک پالیسی ہے, وہ ایک پالیسی نہیں ہے. اب ٹرمپ رشیا کے قریب ہو رہا ہے تو کیا یہ ڈیموکریٹس اور سب کی کوئی یونیفائڈ پالیسی ہے, یا کوئی ایسی پالیسی ہے کہ اگلا صدر بھی آئے گا تو اس کو کنٹینیو کرے گا؟ نہیں کرنے والا ہے نا. تو اس سارے چکر میں وہ جو امریکی امپائر جس کو ٹرمپ یہ کہتا ہے کہ وہ ڈکلائن کی طرف ہے اور صرف وہی اس کو بچا سکتا ہے, تو وہ بچاتا ہوا جو نظر نہیں آ رہا ہے. تو امریکی امپائر کے اوپر اسرائیل کھڑا ہوا ہے. اسرائیل بذات خود تو کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ ایک امپورٹنٹ چیز کہ ریجن میں جو بھی ہو رہا ہے اس سے ہٹ کر یہ ایک کمپریہنسو چیز ہے, جو گلوبل ڈائنامکس بدل رہے ہیں وہ بھی اثر انداز ہو رہے ہیں. اسی کے ساتھ مصر سے بڑی خبر سامنے آ رہی ہے. مصر یہ کہہ رہا ہے کہ سیکیورٹی کونسل میں جو ہے نا سب مل کر ایک پرپوزل رکھنے جا رہے ہیں, اور وہ پرپوزل ہے کہ انٹرنیشنل پیس کیپنگ فورسز جو ہیں وہ غزہ اور ویسٹ بینک کے اندر تعینات کی جائیں. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. ذرا دیکھیے, there is a proposal for the Security Council to consider establishing an international presence in Gaza and the West Bank, including the deployment of peacekeeping forces. International peacekeeping forces جس میں عرب فورسز بھی ہوں گی, جس میں یورپینز بھی ہو سکتی ہیں, جس میں چائنا کی بھی ہو سکتی ہے. اس میں کیا ایسی بات ہے؟ تو یہ فورسز جو ہے وہ غزہ اور ویسٹ بینک میں ڈپلائی کی جائیں گی. اسرائیل کو یہ کسی طور پر قبول نہیں ہے. اگر ایسا ہوا تو یہ اسرائیل کے لیے آپ کہہ لیں کہ مکمل ان کے تمام منصوبوں کے اوپر پانی پھر جائے گا, کیونکہ وہ غزہ پر کسی کی پریزنس تھوڑی چاہتے ہیں. وہ تو غزہ میں کو اپنے اس اسرائیل کے اندر آکوپائڈ ٹیریٹریز میں مزید ضم کرنا چاہتے ہیں, اور ویسٹ بینک کو بھی ضم کرنا چاہتے ہیں. تو یہ فورسز تو آ کر فلسطینیوں کو سیکیورٹی دیں گی. جہاں تک حماس کی بات ہے تو حماس تو خود کہہ چکی ہے کہ سیکیورٹی اگر مل جائے تو ہم تو سرنڈر کرنے کے لیے تیار ہیں, اپنے ہتھیار دینے کے لیے تیار ہیں جب سیکیورٹی مل جائے گی. تو یہ تو ایک ایسی چیز ہے جو اسرائیل کو قبول نہیں ہو سکتی. فلسطینیوں کے لیے تو مطلب اس سے اور زیادہ ان کو کیا چاہیے کہ باقاعدہ ان کو سیکیورٹی انٹرنیشنل لیول کے اوپر. اسی کو آپ کہیں گے نا کہ عالمی ضمیر حرکت میں آ چکا ہے, یہ وہی چیز ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اگر اس کے اوپر آگے ڈیولپمنٹ ہوتی ہے تو بہت امپورٹنٹ ہوگا. اسی درمیان ناظرین جو اسرائیل کے اندر سے ڈیولپمنٹس ہیں وہ سننے سے اس وقت تعلق رکھتی ہیں, اور آپ کہیں گے کہ لٹرلی یہ جو کالونی ہے لٹرلی اس وقت یہ کولیپس ہو رہی ہے. اور ماضی کے اندر بھی دیکھیں تو قدرت کی جو لاٹھی ہے یہ ان کے اوپر پڑتی رہی ہے, اور ان کے ہسٹورینز لکھ رہے ہیں کہ ماضی میں کیسے خانہ جنگیوں کی وجہ سے ان کی کنگڈمز وہ تباہ ہوئی ہیں, اور 80 ایئر سے آگے یہ ایکسیڈ نہیں کر سکے. اور اب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ وقت ان کو لگتا ہے کہ آ چکا ہے, یہ اس چیز کا خدشہ جو محسوس کر رہے ہیں. اب پیچھے ایک بیک گراؤنڈ چل رہا ہے پچھلے کچھ مہینوں سے, اس کے اوپر یہ شن بیت والا معاملہ ہو گیا. نتنیاہو نے شن بیت کے چیف کو ہٹایا ہے, اس نے کہا جی میں تو ریموو نہیں ہوں گا. مطلب کسی بھی ملک میں یہ سب سے ہائی لیول یہ تصادم ہوتا ہے جو اس وقت اسرائیل میں پیدا ہو چکا ہے. کسی بھی ملک کا یہ سب سے ہائی لیول تصادم ہوتا ہے. گورنمنٹ ورسز پبلک آلریڈی کھڑی ہے, اب گورنمنٹ ورسز آرمی آ چکی ہے, تو اس سے اگلا تصادم اور کیا ہو سکتا ہے. اب ناظرین فارمر اور حاضر سب جو سیکورٹی آفیشلز ہیں, بزنس طبقہ ہے, اپوزیشن ہے, یہاں تک کہ یونیورسٹیز ہیں, یہ سب کے سب جو ہیں وہ باہر نکل آئی ہیں شن بیت کی حمایت کے اندر نتنیاہو کے خلاف, اور وہ کہہ رہی ہیں کہ وقت آ چکا ہے کہ نتنیاہو کو اوور تھرو کیا جائے. اور میں نے جیسے انٹروڈکشن میں بتایا کہ وہاں پر وہ سارا کیوں کر رہے ہیں. یہ دیکھیں نتنیاہو تو ان کو بہت پسند تھا, نتنیاہو جو کچھ کر رہا تھا اسرائیلی تو اس کو سپورٹ کر رہے تھے. اب وہ نتنیاہو کو کیوں گرانا چاہتے ہیں اور شن بیت کو کیوں بچانا چاہتے ہیں؟ کیونکہ ان کو پتا ہے کہ نتنیاہو کی جو پالیسیز ہیں, جو بات وہاں پر اسٹیبلش ہو رہی تھی کہ یہ ساری جو حرکتیں کر رہا ہے یہ اپنے پولیٹیکل سروائیول کے لیے کر رہا ہے, اسٹیٹ کی سیکیورٹی کے لیے نہیں کر رہا ہے. یہ بات اب وہاں پر مزید اسٹیبلش ہوئی ہے. وگرنہ اس سے پہلے کب ہوا ہے کہ یونیورسٹیز جو ہے وہ مظاہرے آرگنائز کروا رہی ہیں. تو میں کوئی 10-15 ہیڈ لائنز آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں, اس سے آپ اسرائیل کے اندرونی جو صورتحال ہے
اور اس بات کا ثبوت کہ نیتن یاہو کا جو کھیل ہے وہ ختم ہونے جا رہا ہے. ذرا دیکھیے, یہ فارمر اسرائیلی سیکورٹی آفیشلز, اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے, اسرائیل از ناؤ ان ڈینجر. کسی مسلم ملک کی فوج ابھی تک حملہ آور نہیں ہوئی ہے, لیکن اسرائیل از ان ڈینجر. اور یہ وہی کاری ضرب ہے جو ریزسٹنس نے لگائی ہے, اس کے یہ ڈیمیج ہے, اس کا یہ امپیکٹ ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں. اپنی زبانی وہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل اس وقت خطرے میں ہے. دس گورنمنٹ مسٹ بی ریپلیسڈ ایز سون ایز پاسبل. اسرائیل فارمر ڈیفنس منسٹر. اب یہ بہت بڑے بڑے جو ان کے ہائی آفیشلز ہیں, حاضر سروس اور فارمر میں, ان کے بیانات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں کہ فل فار اس گورنمنٹ کو جو ہے ریپلیس کرنا چاہیے. اپوزیشن پارٹیز ہیو ڈیسائیڈڈ ٹو فائل اے جوائنٹ پٹیشن ٹو دی سپریم کورٹ اگینسٹ بارز ڈسمسل, یعنی رونن بار اس کے ڈسمسل کے خلاف جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر چلے گئے کہ یہ رکوایا جائے. اور سپریم کورٹ کی تو آلریڈی نیتن یاہو کے ساتھ لڑائی چل رہی ہے, کیونکہ چیف جسٹس نے ایک کمیٹی بنائی اکتوبر 7 کے اوپر, نیتن یاہو نے اس کو ریجیکٹ کر دیا, تو وہ لڑائی آلریڈی چل رہی ہے. شین بیت مسٹ سرو دا کنگڈم ناٹ دا کنگ. اب یہ وہی چیز ہے کہ نیتن یاہو اپنے لیے چیزوں کو کر رہا ہے, نہ کہ کنگڈم یعنی اسرائیل کے لیے ایز اے اسٹیٹ وہ نہیں, اپنے مفادات وہ چاہتا ہے. اس کے علاوہ نیتن یاہو ڈیسیژن ٹو ڈسمس investigator and support his close associate suspected of treason brings us closer to a decisive outcome. اس کو وہ ٹریزن کا کیس جو ہے وہ کہہ رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ وقت آ گیا ہے کہ ایک ڈیسائسو آؤٹ کم جو ہے وہ اب اس میں سے آ سکتی ہے. نیتن یاہو از ناٹ کوالیفائڈ ٹو ڈسمس اینی ون. یہ فارمر شین بیت چیف کہہ رہا ہے. نیتن یاہو کی اب مطلب وہ کوئی اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ کسی کو ڈسمس بھی کرے. اس کے علاوہ the magnitude of the event require us all to come out to demonstrate in Jerusalem in support of the judiciary and legal profession against the rebel government. نیتن یاہو کی گورنمنٹ کو باغی گورنمنٹ کہہ دیا گیا ہے, کیونکہ دیکھیے نیتن یاہو اور اس کے چند انتہا پسند جو ہے وہ اس کے ساتھ کھڑے ہوئے, باقی آرمی تو کہیں اور جا کر کھڑی ہو گئی ہے, سوسائٹی کہیں اور جا کر کھڑی ہو گئی, جوڈیشری کہیں اور جا کر کھڑی ہو گئی ہے. تو نیتن یاہو جو ہے وہ اپنے ہی ملک کے اندر آئسولیٹ ہو چکا ہے, مطلب اس کی گورنمنٹ انتہائی ان پاپولر ہو چکی ہے. اور اس سے آپ ایک اور بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیسے مطلب یورپینز تو پیچھے ہٹ گیا, امریکہ ہے نا, امریکہ کب تک نیتن یاہو کے ساتھ کھڑا ہوگا؟ ایک ایسا حکمران جو اپنے ہی ملک میں اتنا ان پاپولر ہو چکا ہے, اس کا ساتھ دینے کے لیے نہ جوڈیشری ہے, نہ آرمی ہے, نہ سوسائٹی ہے, نہ اپوزیشن ہے, یونیورسٹیز کھڑی ہو رہی ہیں. کس حد تک, یعنی امریکہ کے اپنے چیلنجز, اوپر سے ایک ایسا بندہ جو اتنا اپنے اسٹیٹ کے اندر اتنا کنٹروورشل اور ان پاپولر ہو چکا ہے. اب اگر جنگ چھڑتی ہے تو یہ مطلب اسرائیل جب جنگ لڑے گا, اور جس کا مطلب انسٹیٹیوشنز کی اتنا تصادم ہو چکا ہے, یہ آپس میں کیا کوارڈینیشن کریں گے؟ تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ نیتن یاہو کو وہ ریبیل کہہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اس کو فوری طور پر ہٹایا جائے, اور اس کی ان پاپولیرٹی امریکنز بھی تو دیکھ رہے ہیں. پھر دیکھیے ڈیمونسٹریشنز ول کوئنسائڈ ود دا کیبنٹ میٹنگ دیٹ نیتن یاہو ول ہولڈ ٹو ریٹیفائی دا ڈیسیژن ٹو ڈسمس رونن بار. ادھر کیبنٹ کا اجلاس ہوگا اور ساتھ ہی جو ہے وہ ان کوئنسیڈنس جو ہے وہ باہر مظاہرے بھی ہو رہے ہوں گے. نیتن یاہو ایکٹڈ لائک اے ڈکٹیٹر by dismissing the Shin Bet chief. ایک اور فارمر شین بیت چیف یہ کہہ رہا ہے نیتن یاہو is destroying the Shin Bet and asking the chief to serve the king not the kingdom. وہی بات. اس کے علاوہ efforts to dismiss the attorney general and now the Shin Bet chief are establishing a dictatorship. دیکھیں یہ جو بات ہے نا, بار بار وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈکٹیٹرشپ جو ہے وہ نیتن یاہو یہاں پر اسٹیبلش کر رہا ہے. دیکھیں یہ جو ہم تیسری دنیا کے ملکوں میں رہتے ہیں, یہاں پر یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں, یہ بیانات بھی آتے رہتے ہیں, لیکن وہاں پر اس بات کی اہمیت ہے. دیکھیے اسرائیل جو اپنی سپورٹ حاصل کرتا ہے اس میں اس کا بہت بڑا ایک نقطہ یہ بھی ہوتا ہے کہ وی آر دا اونلی ڈیموکریسی ان دا مڈل ایسٹ. یہ وہ بات کرتے ہیں, وی آر دا اونلی ڈیموکریسی ان دا مڈل ایسٹ. لیکن اب آپ دیکھیے ان کی جب اپنی ڈیموکریسی اس حد تک چیلنج ہو رہی ہے, اور جتنا اسرائیل کمپلیکس ہے نا, الٹرا آرتھوڈاکس کہیں اور کھڑے ہوئے ہیں, اور ڈویژن جس حد تک بڑھ چکی ہے, یہ ڈیموکریسی ہی ہے جس سے ان کا ایک نظام چل رہا ہے. اگر یہی چیلنج ہو گئی تو یہ مکمل ان کے ڈھانچے کا کولیپس ہوگا. تو یہ جو کہا جا رہا ہے نا بار بار کہ وہ ڈکٹیٹرشپ بن رہا ہے, تو یہ اس کی اہمیت اس انداز کے اندر ہے. اسرائیلی میڈیا, تل اویو یونیورسٹی پریزیڈنٹ اناؤنس ان اے لیٹر ٹو پروفیسرز دیٹ ہی ول جوائن دا پروٹیسٹ اف رونن بار ڈسمسل از اپرووڈ. یونیورسٹیز کہہ رہی ہیں کہ, اور باقاعدہ پروفیسرز اور اسٹوڈنٹس جب وہ آگے ہیں جو اسرائیلی سیٹلرز ہیں. تل اویو یونیورسٹی پریزیڈنٹ انوائٹس اکیڈیمکس اینڈ سینئر اکنامک آفیشلز ٹو جوائن ہم. آپ نے اس سے پہلے کوئی دیکھا ہے کہ مطلب یونیورسٹیز اسرائیل کے اندر اس طرح سے مظاہرے کر رہی ہیں؟ تو یہ بڑی غیر معمولی اسرائیل کے اندر حالات پیدا ہو چکی ہیں. حماس اپنی جگہ پر موجود ہے, 30,000 فائٹرز کے ساتھ موجود ہے. وہ ایک سال کم سے کم
कम से कम 1 साल मजीद इजराइल के साथ जंग लड़ सकती है। अच्छा, हिजबुल्लाह अपने वेपन्स के साथ, अपनी मैन पावर के साथ अपने साथ मौजूद है। इजराइल की ये जो एयर स्ट्राइक्स और अग्रेशन है जो सिविलियंस को निशाना बना रही है, हिजबुल्लाह को कुछ नहीं होने वाला। और चाहे इनका जो फ्रंट मैन जुलानी है जो मर्जी उसने करना है वो कर ले, हिजबुल्लाह को नुकसान नहीं पहुंचा सकते, ठीक है। और हुतीज अपनी जगह पर पूरी ताकत के साथ मौजूद हैं, रशिया चाइना की सपोर्ट है, और रीजन अब इजराइल को वो सपोर्ट नहीं दे सकता जो पहले दे रहा था। तो अगर ये जंग शुरू करते हैं, अगर देखें जंग नहीं शुरू करते तो फिर तो वैसे ही उनका बेड़ा गर्क आपके सामने है। इनके नजदीक इनके पास ओनली ऑप्शन वॉर है। तो इस सिनेरियो के अंदर देखिए, अगर ये वॉर शुरू करते हैं तो क्या इनकी जीत के कोई आसार आपको नजर आ रहे हैं? तो बुनियादी बात यह कि सुपर पावर होने का मतलब यह नहीं कि कोई जो चाहे वो अचीव कर सकता है, वो जो चाहे इमेजिन कर ले और अचीव कर ले, ऐसा होता नहीं है। और जब आपके जुल्म इस हद तक बढ़ जाते हैं और 100 साल हो चुका है, उसके बावजूद आप उन्हीं क्राइम्स को कंटिन्यू रखने का इरादा रखते हैं, तो फिर ऐसा होता नहीं है। अभी ट्रंप और इसके दरमियान वही मामला चल रहे हैं। टाइम्स ऑफ इजराइल लिख रहा है कि मल्टीपल चैनल्स के जरिए इसने राब्ता किया एंड हैज बीन केयरफुल टू अवॉइड पब्लिकली क्रिटिसाइजिंग इट। नेतन्याहू और इसके हवारी जो हैं वो ट्रंप के खिलाफ कोई भी बयान देने से इस वक्त कतरा रहे हैं कि अगर एक भी बयान ट्रंप के खिलाफ दे दिया, हालांकि ये बाइडेन के खिलाफ और उससे पहले जो सदूर हैं उनके खिलाफ बड़े बढ़ चढ़ कर बयान देते थे। यही नेतन्याहू है जिसने कहा था आई विल सेट द वाशिंगटन ऑन फायर, इस तरह के बयान इसके मौजूद हैं। लेकिन अब आप देखिए, मिटुला के जो मेयर हैं उसने जाकर पिटीशन कर दी है कि जिन रेजिडेंट्स को वापस भेजने की बात हो रही वो ना भेजा जाए क्योंकि सिक्योरिटी रिस्क है। और साथ उसने कहा कि 70% होम्स जो है वो मिटुला के डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, 70% होम्स, ठीक है। ये इस वक्त जो है वो इजराइल की हालत है। और जो हम नाज़रीन अमेरिका की बात कर रहे थे उसकी भी जो ताज़ा डेवलपमेंट्स है बड़ी गैर मामूली, वो भी मैं आपके, यानी हम सारा सिनेरियो डिस्कस कर रहे हैं। अमेरिका से जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वो भी गैर मामूली हैं। फाइनेंशियल टाइम ने रिपोर्ट दी है, गैलप सर्वे अभी सामने आया है कुछ देर पहले। गैलप सर्वे ये कह रहा है, 4 हेडलाइंस मैं आपके सामने रखता हूं। यंग अमेरिकन्स आर लूजिंग कॉन्फिडेंस इन द गवर्नमेंट। यंग अमेरिकन्स है वो गवर्नमेंट के ऊपर एतमाद ही नहीं कर रहे हैं। एंड यंग अमेरिकन्स बिलीव दे लैक द फ्रीडम to choose their own destiny. The future looks bleak for young people in the United States. और ये वही young people हैं जो पिछला सर्वे सामने आया था, ये इजराइल को नहीं फलस्तीन और हमास को सपोर्ट करते हैं, ये वही यंग अमेरिकन्स हैं। और अब वो गवर्नमेंट के ऊपर कोई एतमाद नहीं कर रहे हैं। वो कह रहे हैं हमारी फ्रीडम जो है वो खतरे के अंदर है और हमारी जो डेस्टिनी है वो इस वक्त बड़ी तारीख जिसको आप कहते हैं ना कि वो हमें नजर आ रही है। तो ये अंदरूनी चैलेंजेस, ये बैरूनी चैलेंज, चाइना राइज कर रहा है, यूरोप अलग हो रहा है। अब देखिए, ट्रंप कहता है ही इज द ओनली वन। एक बात तो वो ये कहता है कि अमेरिका डिक्लाइन में जा चुका है, लेकिन ही इज द ओनली वन कि जो इस डिक्लाइन से दोबारा जब मेक अमेरिका ग्रेट अगेन कर सकता है। लेकिन क्या इन सारी सूरत हाल के बाद आपको लगता है कि मेक अमेरिका ग्रेट अगेन किसी तौर पर होने वाला है? और खासकर इजराइल के क्राइम्स को जस्टिफाई करते हुए और उनकी जंगों को मजीद आगे बढ़ाते हुए तो किसी तौर पर होने वाला नहीं है, बल्कि अमेरिकन डिक्लाइन और तेज होगा अगर वो इजरायली जंगों में जाएंगे। और ट्रंप ये खुद बातें कर चुका है, ट्रंप खुद ये बातें कर चुका है कि मिडिल ईस्ट की जो वॉर्स हैं अमेरिकी डिक्लाइन में उनका बहुत बड़ा किरदार है। इसी दरमियान नाज़रीन, सीरिया के ऊपर अहम तरीन कॉन्फ्रेंस हुई है और यूरोप में ये कॉन्फ्रेंस हुई है और फंड रेजिंग की गई है। जर्मनी ने $300 मिलियन दिए हैं, स्विट्जरलैंड ने $73 मिलियन दिए हैं और बाकी भी वहां से अनाउंसमेंट हो रही है। यूरोप ऐसा लग रहा है कि वो सीरिया को अपना एक रीजनल पार्टनर जो है वो मिडिल ईस्ट के अंदर देख रहा है। उनकी काफी एंगेजमेंट सीरिया के साथ हो रही है, सैंक्शंस को काफी जो है वो ईज कर रहे हैं और लिफ्ट कर रहे हैं। तो ये अपने अपने मफादात की बात है। तो देखते हैं कि यूरोप अल्टीमेटली सीरिया से क्या चाहता है। इसी दरमियान यूरोप के हवाले से बड़ी खबर है, यूरोप धड़ाधड़ एड अनाउंस कर रहा है और धड़ाधड़ वहां पर इजलास हो रहे हैं और एक खिचड़ी से बहरहाल वहां पर पकी हुई है और यूरोपियंस कंफ्यूज भी हैं। लेकिन एक बात में क्लियर है कि रशिया की बर्तरी उसको किस तौर पर तस्लीम नहीं करना, ठीक है। अब एक तो यह है कि ट्रंप और प्यूटन की कॉल होने जा रही है और ट्रंप ने कहा है कि वो लैंड को डिस्कस करेंगे, पावर प्लांट्स को डिस्कस करेंगे और देखते हैं कि मतलब जो सीज फायर प्रपोजल गया था आगे से ना इनकार हुआ ना इकरार हुआ, उसके बाद ये कॉल पहली होने जा रही है। तो देखते हैं कि वो किसी चीज के ऊपर एग्री होते हैं या नहीं होते, क्योंकि प्यूटन ने कुछ शरात रखी हैं तो वो सीज फायर दरमियान में अटका हुआ है। इधर जो यूरोप है वो अनाउंस करता चला जा रहा है इमदाद। रशिया की बुनियादी डिमांड ये है कि ना यूरोपियंस फौजी आएंगी ना जो असले है वो यूक्रेन को दिया जाए, लेकिन वो तो अनाउंस कर रहे हैं। अभी वो कह रहे हैं कि हम $40 बिलियन देंगे। तो एक तसादुम है, एक कम्प्लेक्स सूरत हाल है जिसमें क्लियर पाथवे नहीं है। क्लियर पाथवे ये है कि यहां इजराइल अपनी शिकस्त तस्लीम करे और वहां जो रशिया की जो जीत है और जो उनकी बुनियादी शराइत है वो तस्लीम कर ली जाए। लेकिन अगर नहीं की जाएंगी तो वो फिर तसादुम है, क्योंकि रशिया से तो आप मनवा नहीं सकते और वो 30 साल से मुज़ाकरात ही पेशकश कर रहा है, लेकिन उस वक्त उनकी बात नहीं मानी गई। तो इसलिए ये अभी भी मंजरनामा जो है वो बड़ा पेचीदा है। बरतानिया का प्राइम मिनिस्टर कह रहा है कि मोर देन 30 कंट्रीज
will contribute resources to the coalition of the willing to protect Ukraine. اب یہ بڑی خبر ہے. ایک تو انہوں نے بنائی ہے coalition of the willing. یہ اب دیکھیں نا, اس کا مطلب نیٹو فارغ ہو گیا. مطلب یہ نیٹو فورسز بھی نہیں ہے, یہ یورپین فورس بھی نہیں ہے, یہ coalition of willing ہے. یہ ایک ایسی ٹرم ہے کہ کچھ ایک فریجائل سا اتحاد بنا لیا جاتا ہے کسی خاص پرپس کے لیے, کچھ تھوڑے سے وقت کے لیے. کوalition آف ولنگ, کہ وہ کوalition جس میں سارے اپنی مرضی سے راضی نامے کے ساتھ جو ہے وہ شامل ہو جائے. تو اس کا مطلب نیٹو کی فورسز نہیں جا رہی ہیں, کوalition آف ولنگ جا رہی ہے, نہ یورپین فورسز جا رہی ہیں. مطلب ہوں گی تو یورپینز کی, لیکن ایک نیا الائنس. بیسیکلی جو ورلڈ وار 2 کے بعد سارے الائنسز ہیں وہ ہمیں ٹوٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ کوalition آف ولنگ بن چکی ہے, 30 ملک اس میں حصہ لے رہے ہیں اور وہ اپنی فوجیں جو وہ بھیجیں گے. اور پھر یورپ یہ کہہ رہا ہے there is a broad political support for the $40 billion defense initiative for Ukraine. پہلے $20 billion تھا, اب یہ $40 billion ہو چکا ہے. اور اسی درمیان کینیڈا اور جو یورپ ہے وہ آپس میں کوارڈینیٹ کر رہے ہیں, انگیجمنٹ ان کی بڑھ رہی ہے. مثال کے طور پہ جو میکرون کی بات ہوئی ہے بڑی امپورٹنٹ ہے. کینیڈین پرائم منسٹر کے ساتھ میکرون یہ کہہ رہے ہیں کہ کینیڈاز G7 presidency must be an opportunity to defend a just انٹرنیشنل آرڈر. یہ امپورٹنٹ بات ہے کہ جو آرڈر گر رہا ہے یا گر چکا ہے جو ورلڈ وار 2 کے بعد والا تھا جس میں سے امریکہ وڈرا کر چکا ہے, تو کہیں نہ کہیں یورپین سوچ رہے ہیں کہ وہ ورلڈ آرڈر کو پرزرو کر لیں. تو یہ بھی ایک وہاں پر ہے. تو یورپ اور کینیڈا آپس میں اتحاد آگے بڑھا رہے ہیں. چائنا نے ڈرلز کی ہیں تائیوان کے خلاف, اس وقت بھی ہو رہی ہیں. چائنیز انویژن بارجز سپاٹڈ آن ڈرلز فار فرسٹ ٹائم. اب یہ جو بارجز ہے نا, یہ بہت بڑا فلوٹنگ ایک بورڈ ہوتا ہے جس کے اوپر آپ اپنے بیڑے اور کشتیاں اور مطلب بہت ساری چیزیں جو ہے وہ لے کر جا سکتے ہیں, اور ایک بڑا برج بنا سکتے ہیں اس کو آپ جوڑتے ہوئے. تو یہ بالکل جو انویژن ہوتی ہے نا اس کے لیے مطلب جو اسٹریٹجی ہے وہ نظر آ رہی ہے. ٹیلی گراف لکھ رہا ہے کہ فار دا فرسٹ ٹائم یہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جیسے کوئی فل سکیل انویژن سے پہلے ایک تیاری کی جا رہی ہو. اب جیسے انہوں نے لکھا ہے کہ بیجنگ نیوی ایکسرسائزز ہیوج نارمیڈلی لینڈنگ سٹائل کرافٹ could be early warning of full scale Taiwan's assault. یہ ٹیلی گراف لکھ رہا ہے. چائنا نے اناؤنس کر رکھا ہے کہ تائیوان کو اب وقت آ گیا ہے کہ ہم تائیوان کو لینے جا رہے ہیں اور دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. یہ کچھ مہینے ان کا پہلے بیان تھا. تو چائنا بس اتنی بات کرتا ہے, انہوں نے بات کر دی ہوئی ہے, اور یہ کوئی پتہ نہیں ہے کہ وہ کب تائیوان کا فرنٹ جو ہے وہ کھول دیں, اور ادھر پہلے والے فرنٹ جو ہے وہ بند نہیں ہو رہے ہیں. تو یہ بہرحال عالمی جنگ, بڑی تباہی ہمارے ساتھ ساتھ چل رہی ہے. پھر وہی بات, کیا دنیا بیٹھ کر کسی پیسفل ریزولوشن کے اوپر ایک مدر آف آل ڈیل جس میں ساری دنیا کی طاقتیں بیٹھیں اور فیصلہ کرے کہ جو انجسٹس ہو رہا ہے, چاہے مڈل ایسٹ میں ہو رہا ہے, یورپ کے معاملات ہیں, ساؤتھ چائنا سی میں, ایک میگا ڈیل کر لی جائے. اس طرح سے دنیا اس بحران سے بچ جائے گی. اگر نہیں یہ ہوتی تو پھر وہ عالمی جنگ ہمارے ساتھ ساتھ چل رہی ہے, تصادم ہے اور پیچیدہ صورتحال ہے. یہ اس وقت کی تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ نے رائے آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت اللہ حافظ.